इसका एहतमाम करें। तशरीफ रखो। एक रिवायत में आता है कि जब जुमे के दिन हमने अच्छी तरह गुस्ल पाकी हासिल करी, इस्तेमाल की और जो अच्छे कपड़े थे पहनकर सफाई हासिल करके खुशबू लगाकर मस्जिद में मैं आपके पास ही जाकर बैठे, फिर खुतबा सुना, फिर नमाज पढ़ी। इस दौरान कोई लायानी बात नहीं, कोई लायानी। और वो वक्त गया, इमाम के सामने बैठा, लायानी बात नहीं कही कोई। खुतबा का अदब जो है, आदाब है, उनके मुताबिक सुना, फिर चला बस। इस पर उसको अल्लाह ताला, सुनो मेरे भाई, कौन देने वाले? हर कदम पर, आने जाने में। एक साल रोजा रखने के बराबर, एक साल और एक साल रात की इबादत करने के बराबर सवाब होता। बताओ सवाब वाला कहाँ मिलेगा? तो कब्र में कोई पूछ रहा है चौधरी को जाकर, तो हमें पूछेगा, सब छोड़ के मांगेंगे, तो हम भी छोड़ दीजिए। दिन साथ में अल्हम्दुलिल्लाह नमाजी शायरी रखती थी और बुजुर्गों से बहुत शुरू से ऐसा तुम जाएंगे थे चैनल भी है तो माशाल्लाह उसके दौरान भी मुझे बहुत ही अल्लाह ने देखो हमारा इस हालातों में जहाँ बल बहुत लोगों का है, अनपढ़ आदमी चैनल वो बुजुर्गों की दुआ थी, ठीक है, अल्लाह मग़फ़िरत। तो देखो भाई, साल भर रोजे रखने का सवाब कितना होगा, समझ में नहीं आई बात। और साल भर रात भर इबादत करने का सवाब अल्लाह ताला कितना देंगे। इस जुमे के दिन अव्वल वक्त इखलास नीयत से आदाब जुमे के साथ मस्जिद में पहुंचा है, वो ज़िबा करने के बराबर अलग सवाब है। और अव्वल वक्त पहुंचा, हर कदम पर एक साल रोजे रखने, एक साल की इबादत करने का बराबर सवाब है। ये है जुमे। और सुनो, रिवायत में आता है कि जुमे के दिन एक घड़ी ऐसी है, उसमें अल्लाह ताला अपने बंदों की दुआ जरूर, वो तो हर वक्त कबूल करते हैं। अल्लाह तो जो खलास नीयत से दुआ मांगेगा, हर वक्त अल्लाह अपने बंदों की दुआ कबूल फरमाते हैं। मगर एक घड़ी ऐसी है इसमें जरूर जो मांगोगे देगा। उसमें दो रिवायत है, बाज़ ने फरमाया असर से मगरिब तक, और बाज़ ने फरमाया कि ये जो खुतबा पढ़ा ना, फिर थोड़ी देर बैठ जाता है, वो दरम्यान में जो वक्त दिल में दुआ मांग लो, ये वक्त भी मकबूल। ज़बान से तो हरकत ना करो, दिल में क्या मांग लो, दुआ। जैसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इसमें मुबारक आया तो दिल में दरूद पढ़ लो, अजान हो रही है दिल में जवाब दे दो, ज़बान से नहीं। क्योंकि जब खतीब खुतबे की तरफ मिंबर पर आ जाता है तो मुक्तदियों के लिए बोलना, कोई हरकत करना, ये सब जायज़ नहीं। पंखा करना ये भी नहीं, किसी को हटाना ये भी नहीं, इशारे से कोई है इशारे से कर दो थोड़ा सा, अगर ज़्यादा हरकत कर रहा है। तो बहरहाल जुमे के दिन की फजीलत आपकी समझ में आ गई, आगे समझ में। फिर खुतबे को एहतमाम से, एहतराम से, इल्तिज़ाम से सुनो। इन में जुम्मा पर है 2 रकात, बस खुतबा भी सुन गए, आप इनमें शरीक हो गए। 2 रकात ये क्यों हुई है? ये खुतबे में 2 रकात आ गई, इसमें शरीक नहीं। तो जो खुतबा नहीं सुनता उसका जुमा बगैर खुतबे के ना मुकम्मल है। इसलिए मेरे भाइयों, खुतबा सुनना भी वाजिब है और उस वक्त जाना भी ज़रूरी है, इसका ख्याल रखिए।
इंशाल्लाह फिर किताब शुरू करूँगा, तो कुछ फरमा दीजिए। अच्छा, गाड़ी में पढ़ता है तो कुछ कह दो, थोड़ा इसी के ऊपर दो चार है कुछ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. میرے محترم بزرگوں، دوستوں اور عزیز ساتھیوں، اللہ تبارک و تعالی کا احسان اور اس کا فضل عظیم ہے کہ اس نے ہمیں اشرف المخلوقات یعنی انسان بنایا اور پھر امت محمدیہ میں پیدا فرمایا، اور مزید احسان یہ کیا کہ آج جمعہ کا دن ہمیں جمعہ کی نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائی، اور پھر اس مجلس میں ہمیں توفیق دی کہ ہم اس مجلس میں بیٹھیں اور کچھ دین کی باتیں سنیں۔ میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن کریم کی ایک آیت تلاوت کی ہے۔ جیسا کہ آپ حضرات کو معلوم ہے کہ رمضان المبارک کا مہینہ آنے والا ہے، اور یہ مہینہ بہت ہی عظمت، برکت اور رحمت والا مہینہ ہے۔ اس آیت کے اندر رمضان المبارک ہی کا تذکرہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں کہ اے ایمان والو روزہ رکھو جیسا کہ تم سے پہلی امتوں پر فرض، اے ایمان والو تم پر روزہ فرض کیا گیا ہے جیسا کہ تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیا گیا تھا، تاکہ تم متقی بن جاؤ، تقوی اختیار کرو۔ تو رمضان المبارک آنے والا ہے، ہمیں اس کی کیا تیاری کرنی چاہیے؟ رمضان المبارک
جیسے پورا سال 11 مہینے گزر جاتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس مہینے کو اس لیے عطا کرتا ہے تاکہ میرے بندے تقوی اختیار کریں، میرا قرب حاصل کریں، کیونکہ 11 مہینے ہم اپنی دنیاوی زندگی میں اور دنیاوی مصروفیات میں لگے رہتے ہیں۔ عبادت کا جو موقع ہوتا ہے وہ اتنا ہم نہیں کر پاتے کہ جتنا رمضان المبارک میں اللہ تبارک و تعالیٰ توفیق دیتے ہیں۔ رمضان المبارک کی دو عبادتیں تو بہت ہی زیادہ اہم ہیں، جیسے کہ دن میں روزہ رکھنا اور رات کو تراویح پڑھنا، تو یہ تو اس کی خصوصی عبادت ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں نوافل کا بھی اہتمام کرنا چاہیے، خصوصاً تہجد کا۔ تہجد جو ہے یہ روحانی ترقی کا سب سے اہم ذریعہ ہے۔ جو شخص رمضان کے مہینے میں تہجد پڑھتا ہے اور دعا کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس کی دعا قبول فرماتے ہیں۔ حضرت شیخ الاسلام مفتی محمد تقی عثمانی دامت برکاتہم العالیہ نے اپنی کتاب خطبات رمضان میں تحریر فرمایا ہے کہ رمضان کیسے گزاریں، اس کی تیاری کیسے کریں، تو اس میں انہوں نے اس بات کا بھی تذکرہ کیا ہے کہ ہمیں خصوصاً رمضان المبارک میں فرائض کے علاوہ نوافل کا بھی اہتمام کرنا چاہیے، چونکہ جب ہم نوافل کا اہتمام کریں گے جو ہماری روحانی زندگی ہوگی اس میں ترقی ہوگی۔ اور رمضان کی خصوصیت یہ بھی ہے کہ رمضان کے اندر اللہ تبارک و تعالی ایک نوافل کا ثواب ایک سنت کے برابر کر دیتے ہیں، اور ایک سنت کا ثواب ایک فرض کے برابر کر دیتے ہیں، اور ایک فرض کا ثواب 70 فرضوں کے برابر کر دیتے ہیں۔ جب کل قیامت کے دن ہمارے فرائض میں کمی ہوگی، ہمارے سننوں میں کمی ہوگی، تو یہ جو نوافل ہم نے رمضان المبارک میں پڑھے ہیں تو یہ اس کی کمی کو پورا کریں گے۔ ہمیں یہ رمضان المبارک میں 3 عشرے آتے ہیں۔ پہلا عشرہ جو ہے وہ رحمت کا ہے، دوسرا عشرہ جو ہے وہ مغفرت کا ہے، اور تیسرا عشرہ ہے وہ جہنم سے چھٹکارے کا ہے۔ اور رمضان المبارک جو ہے یہ قرآن کا بھی مہینہ ہے، چونکہ قرآن کریم اسی مہینے میں نازل ہوا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ قرآن کریم کا دور بھی فرمایا ہے۔ تو ہمیں رمضان المبارک میں قرآن کریم کی تلاوت کا بھی اہتمام کرنا چاہیے۔ اگر ہم ایسے ہیں کہ ہم تلاوت کرنا نہیں جانتے، ہم قرآن کریم پڑھے ہوئے نہیں ہیں، ہمارے گھروں میں جو قرآن کریم پڑھا ہوا ہے، مثلا بیٹا پڑھا ہوا ہے یا بیوی پڑھی ہوئی ہے یا بیٹی پڑھی ہوئی ہے، تو ہم کو چاہیے کہ ہم ان کو کہیں کہ آپ قرآن کریم کی تلاوت کریں، ہم آپ کے پاس بیٹھ کر قرآن کریم کی تلاوت کو سنیں گے۔ جتنا ثواب پڑھنے والے کو ملے گا اتنے ہی ثواب سننے والے کو بھی ملے گا، اور رمضان کی برکت سے اس ثواب میں اور اضافہ ہو جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔ الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين يا أرحم الراحمين۔ بھائیوں، دوستوں، عزیزوں، آپ محبت سے تشریف لائیں اور دین کی بات سننے کی نیت سے تشریف لائیں۔ حدیث شریف میں آتا ہے جب نیک نیتی سے حصول علم کے لیے، دین کا حاصل کرنے کے لیے چلتا ہے جہاں سے بھی، اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کرے۔ دین کی اللہ کا طریقہ یلتمس به علما سهل اللہ له به طریقا الى الجنہ۔ آپ اپنے گھروں سے چلے، یہ نہیں پتہ چلے کہ ہمیں کچھ علم کی بات ہے، دین کی بات ہے، پھر اس پہ انشاءاللہ عمل کی توفیق اللہ سے مانگیں گے، زندگی میں نہ ہو جائے۔ مرنے کے بعد قبر میں گیا آتا ہے تو پوچھتا یہ نہ سوچو کہ مرا جو بچا نا۔ حدیث شریف میں آتا ہے ان القبر روضۃ من ریاض الجنہ، قبر جنت کا کیاری بھی ہے،
उन मोमिनों के लिए जिन्होंने अहकामात खुदाबंदी को नबी पाक अलैहिस्सलाम की इत्तबा में हर वक्त लगे, कारोबार भी किए, ये भी कारोबार से साहबे किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम भी सारा काम करते थे और मालदार भी थे। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नबी पाक अलैहिस्सलाम के दामाद थे और बहुत मालदार। ग़ज़वे तबूक में 900 ऊँट वाली पर ये 900 घोड़े मैं सरो सामान के जो मुजाहिदीन के लिए उन्होंने ये बात 900 और मैं सरो सामान और कुआं खरीदा 40,000 दिरहम में मीठा पानी का सबके लिए वक्त किया अपने पैसे से, मस्जिद बनाई अपने पैसे से, इतने से इतने और अशरा मुबशरा में से इनमें से है अशरा यानी जन्नत की खुशखबरी दुनिया में उनके लिए और मालदार भी। सुनो मेरे भाई चौधरी, तो मालदार होना भी इस ज़माने में हमारे लिए बहुत अच्छी बात है, मगर दीन के साथ नमाज की पाबंदी हो, झूठ गाली की बस से परहेज हो, रसूमात की सभी बच्चों सुन्नत नबी को अपने घर में जिंदा करो, उसी से बरकत आए और हलाल रोजी से हमारी इबादत भी कबूल होगी और दुआ भी कबूल होगी और अल्लाह भी राज़ी और आखिरत में भी हमें सहूलत होगी। नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं, एक शख्स गर्दालुदा है, बाल बिखरे हुए हैं उसके, परेशान हाल है, रो रो कर अल्लाह से दुआ मांग रहा है। सुनो मेरे भाइयों, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि इसकी दुआ कबूल है। हाल भी बिखरे हुए हैं, बड़ा गंदा हाल भी है, परेशान हाल भी है, वो पूरे रो रो के दुआ मांग रहा है। साहबा ने अर्ज़ किया, रसूलुल्लाह इसकी दुआ क्यों कबूल नहीं? सुनो मेरे भाई, आज जो हम नमाज़ें छोड़ छोड़ कर, ज़कातें छोड़ छोड़ कर, कुर्बानियाँ छोड़ छोड़ कर, दीन की बातें छोड़ छोड़ के माल कमा रहे हैं, सूद उसी में मिला रहे, रिश्वत उसी में मिला रहे और ना मालूम क्या क्या बहेरा फेरी कर रहे हैं। एकदम मालिक खड़ा नहीं हमारे हाथ उठाने से अल्लाह के सामने, सिवाय इसके हम उस माल से कमाने से माफ़ी मांगे, ये तो हमारे लिए है कि अल्लाह ऐसा नहीं हम करने के हलाल रोज़ी कमाए। ऐसा कुछ नहीं है। एक बच्चा आ जाए मेरे पास बाल बनाने के लिए, मेरे बेटा तो वो कुछ काम कर लेता, अब तो माल ही नहीं रहा इसका, बचिया आमदनी तो है मगर सुकून बिल्कुल नहीं है। मैं आमदनी तो है, सुकून बिल्कुल नहीं है, ना राहत नहीं, ना पता चला पैसा कहाँ आ रहा था। तो बैठे मेरी राय तो ये है कि तू रखता इस काम को छोड़, आपको करो चाहे मजदूरी कर, क्योंकि हलाल रोजी के बगैर तो कोई दुआ, तो देखो दुआ मांग रहा है वो कर आका नामदार के इरशाद फरमा रहे इसकी दुआ लो भाई कबूल नहीं हुई। तो साहबा ने कहा रसूलुल्लाह क्यों कबूल नहीं हुई? फरमाया इसका खाना भी हराम का है, इसका पहनना भी हराम का है और इसका पीना भी हराम का है। जब कपड़ा नापाक होगा तो नमाज हो जाएगी, पानी नापाक होगा वज़ू हो जाएगा, मिट्टी पर तयम्मुम कर सकते हैं, अगर मिट्टी नापाक उस पर तयम्मुम हो जाएगा। तो ये रमज़ान मुबारक का महीना आ रहा है भाइयों, इस पर बहुत अजमत वाला, बहुत रहमत वाला, कुछ ना बात, बस जितनी तारीफ इसकी की नहीं जाती ऐसा शरीर। और देखो ये जो रोज़ा है इसमें किसी को रियाकार भी नहीं कह सकता। क्यों? मिसल खाने में पानी ऊपर गिर रहा है, प्यास लगी हुई है, पानी पी रहा, तो अल्लाह के डर की वजह से पानी पी रहा। धोखेदार कोई ऐसा कर ले वो अलग चीज़ है, मगर असली रोजेदार को गुस्ल कर रहा है, दरिया के पास वजू कर रहा है, कोई देख भी नहीं रहा, प्यास पूरी लग रही, उसी में कपड़ा बगैर सर पे लगा रहा है दरिया में,
غسل خانے میں پانی گر رہا اوپر مگر پیاس لگی ہوئی ہے مگر پانی تو یہ خلاص کی تو وجہ ہے. تو روزے دار جو ہے مخلص سمجھ لے مخلص روزے دار کیا ہوتا ہے مخلص ہوتا ہے. جب مخلص ہے یہ تو مخلص والا عمل جو ہوتا ہے اخلاص والا وہ اللہ کو بہت پسند ہے. اسی لیے روزے کے بارے میں ارشاد فرماتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ فرماتے ہیں الصوم لی وانا اجزی بھی یہ روزہ میرے لیے ہے میں اس کا بدلہ دوں. حالانکہ ساری عبادات کس کے لیے ہے اللہ تعالیٰ کے لیے مگر خاص روزے کو اپنے لیے کیوں فرما. یہ تو غور کرو آپ سمجھ لو پہلے اللہ کے رسول اللہ کیا فرما رہے ہیں حدیث قدسی کے روزہ میرے لیے کون فرما رہے اللہ. حالانکہ نماز بھی اس کے لیے روزہ بھی اس کے لیے ہے زکوٰۃ بھی اس کے لیے حج بھی اس کے لیے سارے کام اسی کے لیے مگر روزے کو خصوصیت سے کیوں فرمائے. ایک تو اس میں خلاص ہوتا ہے ایک نفس کو بہت مارنا ہے ایک اس میں دکھلانا بالکل پتا مجھے میں روزہ اٹھ رہی ہوں بس اللہ کو بتائے روزہ کیا ہے نہیں سمجھے. بہت سارے آدمی روزہ نہیں رکھتے اور چہرہ ایسا کر لیتے ہیں جیسے روزے دار بناوٹی وہ کپڑا جب روزے دار ہے ہی نہیں تو پھر اللہ کے یہاں کیا مقبول ہو جائے گا ایسے میں شریک ہوں. تو فرمایا دیکھو روزہ میرے لیے ایسے میں ہر مہیش کا بدلہ اللہ سب سے بڑے ہے. سن لو غیر بات اللہ تو انعام اس کی طرف سے چھوٹا ہوگا سنانے والا کتنا کہ سوچ سے جائے. جب اللہ کہے روزہ میرے لیے ہے اور میں اس کا بدلہ دوں گا دینے والے کون ہے میرے بیٹا اللہ. جب اللہ تعالیٰ دینے والے ہیں تو اللہ سب سے بڑے ہیں تو انعام بھی سب سے بڑی بات تو اللہ کی طرف سے یہ ہے کہ روزے دار کے لیے میں نے جنت میں بھی باب الریان تیار کرا ہے جس میں وہی داخل ہو کوئی اور نہیں جا سکتا. جنت بھی خصوص چیز کے لیے اللہ اللہ اللہ. اور پھر دیکھو یہ مہینہ ایسا ہے روزہ تو آپ رکھیے گا جو بھی عبادت کریں گے آپ اس کا اضافہ کرتا ہے. جیسا آپ فرمایا بچے نے دیکھو نفل پڑھی سنت کے برابر سے سنت پڑھی علاوہ روزوں کے جو فرض پڑھے نا آپ کو اس کے برابر سے کس کی برکت سے رہتے رمضان شریف لو بھائی بھوکنے والے سن لو سمجھ لو اتنے بھٹکے نہ پھرو مات مان لو کچھ جب تک زندگی میں ہمارے چھوڑ کے جا رہی ہے میں عورتیں بھی جا رہی مرد بھی چھوڑ کے جا رہے وہ کیا لے کے جا رہی ہم کیا لے کے جائیں ایسے میں شروع جو دیندار نہیں ہے ان کو اللہ تعالیٰ کے لیے آسانی فرمائی اور جو بے نمازی بددین بدچلن بدنگاہ بد کردار بد افعال بد اقوال بے پردہ تو بتائیے ظاہر بات ہے کہ شریعت کے خلاف ہے. ظاہر قانون تو یہ ہے اللہ اپنا رحم و کرم فرما دے مگر ظاہر اعتبار سے تو یہ ہے کہ ان کی گرفت ایت بدل دیکھو تو اس میں ایک روزہ رکھیں گے دیکھو کس نے اللہ تعالیٰ فرشتے اس کے لیے مغفرت کی دعا مغفرت کے لیے فرشتے صبح سے شام تک 70,000 فرشتے روزے دار کے لیے مغفرت کی دعا جب سے سہری کھائی مگر شرط یہ ہے کہ روزی حلال ہو. کیسی ہو جو صبح کو کھا رہے ہیں وہ سوچ لو کہ مجھے رمضان میں کیا کھانا ہے تو روزی جو سہری کھا رہے ہیں وہ حلال ہو اور جو افطاری کر رہے ہیں وہ بھی حلال افطار حلال ہو. اور دیکھو بھی کہا نا کہ دوست کو قبول نہیں ہوتی تو جو حرام کھائے گا سہری اور حرام کھائے گا حرام سے افطار کرے گا سود سے رشوت سے چوری کا ڈھکا بازی کا ایسا میں تو بتائیے آپ کیا پھر سارے دن گپے سب پہ ایران تو رن کی یہاں کرا اللہ کے استغفار پڑھے اللہ کا ذکر کرے قرآن پاک کی تلاوت کرے تراویح کی تیاری کرے روزے کو صاف رکھے تو دیکھو پھر روزہ انسان کے لیے بہت ترقی کا ذریعہ. تو بھائیوں سے رمضان کو بس اپنے گھر والوں کو بھی اپنی بیویوں کو بھی اپنے بچوں کو بھی جو بارے میں پیار ہاتھ جو ہوتا ہے کام تو میں کر
मैं भैंसों को मैं संभाल लूँ, ये नौकर रख लो, ये ऐसा कर लो, कोई बात नहीं। अगर 5-4 20-30 हज़ार रुपए है, नौकर हमारा सारा रमजान का काम कर दे और हमारे घर वाले सब बच्चे रोजे रख ले, तो भाइयों बहुत बड़ा फायदा, बहुत बड़ा इंशाअल्लाह। साल के साल उसको रोजी में बरकत होती चली। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने फरमाया, आदमी के सबमन उसके लिए है, आदमी के सबमन उसके अल्लाह फरमाया, और सबमन उसके लिए है मगर रोज़ा कि वो खास मेरे लिए। रोजेदार का ताल्लुक किससे जोड़ रहा है? खास सारे अमल इंसान के अपने लिए है, और रोजा या रोजे को अल्लाह ताला को मोहताज है, एजाज कर रहे हैं आपका कि मेरे साथ रोजा रखने वालों, तो मेरे खास तुम्हारे लिए मैंने जन्नत भी बहुत उम्दा तैयार करा है, और तुमने जो हक अदा किया रोजे का भी, तरावी का भी, और तिलावत का भी, और ला यानी बातों से बचने का भी, तो ये रोज़ा मेरे लिए है। एक और हदीस में अब ताला का इरशाद है, रोज़ेदार अपना खाना, अपना पीना, अपनी नफसानी ख्वाहिश जो बीवी से मुताल्लिक है मेरी वजह से छोड़ देता है। अल्लाह का हुक्म है, जब तो नौजवान अभी 17 ही बच्चे की नौजवान लड़की है, नौजवान लड़का है, दोनों को ख्वाहिश भी बढ़ रही बहरहाल, और एक कमरे में लेटे हुए हैं, रोजे से है मगर करीब नहीं लग रहे, तो किसके डर की वजह से? कोई देख रहा है? जैसे गुसल खाने में पानी नहीं पी रहा, ऊपर डाल रहा, नए पे कपड़े भी धो रहा, सब कुछ कर रहा, और घर गुसल भी कर रहा, मगर पानी नहीं पी रहा, किसकी डर की वजह से? तो चूंकि ये रोजेदार अपना खाना, अपना पीना, अपनी नफसानी ख्वाहिश जो बीवी से मुताल्लिक है मेरी वजह से छोड़ देता है। और इस हदीस की तफसील एक दूसरी हदीस में आई है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब ताला का इरशाद बयान फरमाया कि वो खाना मेरे लिए छोड़ देता है, किसके लिए? और अपनी लज्जत मेरे लिए छोड़ देता है, अपनी बीवी को मेरे लिए छोड़ देता है, अपनी ख्वाहिश इससे पूरी नहीं करता, तो सब अल्लाह के लिए छोड़ देता है। इसीलिए अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि रोज़ा मेरे लिए, मैं ही इसका बदला। तो जो ये मुसलमानों को बदला देने वाले कौन है? और किसी को दे रहे? सुन लो बात, अपने को गरीब क्यों समझते? मालदार से माल नहीं, माल से गरीब अमीर नहीं मना करता, अमीर तो आमाल से इन हदीसों से अल्लाह ऊपर वाली बात साबित हो गई। इसीलिए रोज़ा अल्लाह ताला ने अपनी चीज़ फरमाया। अल्लाह ताला हमें ऐसे रखने की तौफीक नसीब। हज़रत अबू उमामा से रिवायत है कि मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मुझको किसी बड़े अमल का हुक्म दीजिए। साहबी नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत बाबरकत में हाजिर होकर अर्ज किया, या रसूलल्लाह, मुझे किसी बड़े अमल का हुक्म दीजिए। हुक्म दीजिए। फरमाया रोजा रखो। क्या फरमाया? क्योंकि कोई अमल उसके बराबर नहीं। साहबी ने रसूलल्लाह, मुझे कोई बड़े अमल का हुक्म दीजिए, तो आपने क्या फरमाया? रोजा रखो। समझ लो, क्योंकि कोई अमल उससे बराबर नहीं है। मैंने दोबारा फिर अर्ज किया, मैंने साहबी फरमाते हैं, मैंने फिर दोबारा नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में बाबरकत में अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मुझको किसी बड़े अमल का हुक्म दीजिए। फरमाया रोजा रख, क्योंकि कोई अमल इसके मिस्ल नहीं, कोई अमल इसके मिस्ल नहीं। मैंने तीसरी बार फिर अर्ज किया। देखो हदीस में जैसा आया, क्या रोजे की अहमियत है ना इसमें। मैंने तीसरी बार फिर अर्ज किया,
या रसूल अल्लाह, तुमको किसी बड़े अमल का हुक्म दीजिए। फरमाया रोजा रख, क्योंकि कोई अमल उसकी मिसाल नहीं। 3 मरतबा सहाबी ने अर्ज किया, 3 मरतबा आपने क्या इरशाद फरमाया? क्योंकि इससे बड़ा अमल कोई नहीं। और फिर अल्लाह ताला ने तो हमारे ऊपर ये रोजे अल्लाह ने फर्ज किए, और रोजे रखने से गुनाह माफ होते हैं, फरिश्ते मग़फ़िरत की दुआ करते हैं, घर दिल में नूरानियत आती है, और इंशाअल्लाह अज़ीज़ बस हक़ूक़ियाँ इंसान को रोज़ेदार को मिल जाए। अल्लाह ताला अपनी रहमत से यानी बाज़ ख़ुसूसियतों में से बेमिसल है। मसलन ख़ुसूसियत मज़कूरा में और रोज़े में जो अल्लाह ताला की मोहब्बत और खौफ की खासियत है। रोज़ेदार अगर उसका ख्याल रखे तो ज़रूर गुनाहों से बचेगा, क्योंकि गुनाह मोहब्बत और खौफ की कमी ही से होता है। जब गुनाहों से बचेगा तो दोज़ख से भी बचेगा। जब गुनाहों से बचेगा तो कौन से बचेगा? ये बात। जब गुनाह कर रहा है, गुनाह ये नहीं है गुनाह जिन्हें जीना है, ये शराबी शराब है, समझो मेरे बेटे। झूठ बोलना गुनाह, गाली देना गुनाह, गीबत करना गुनाह, हसद करना गुनाह, अंदर दूसरों को धोखा देना गुनाह, ज़ाहिरी एतबार से अपनी वज़ाक़त और सुन्नत के खिलाफ रखना गुनाह, से दाढ़ी कटवा ले, ये टखनों से नीचे पैजामा पहन, टखनों से नीचे पैजामा पहनना भी गुनाह क्या है? गुनाह कबीरा है। बाद रिवायतों में आता है कि शब बारात में अल्लाह ताला अपने बंदों की दुआ खूब सुनता है। जो मग़फ़िरत चाहता है मग़फ़िरत फरमा देते हैं, जो रिज़्क़ चाहता है रिज़्क़ में बरकत दे देते हैं, जो बीमारी से शिफा चाहता है अल्लाह उसकी बीमारी में तकलीफ फरमाते हैं। मगर कई आदमी ऐसे हैं जो इस रहमत से कह रहा हूँ क्या रहते हैं? महरूम रहते हैं। क्यों महरूम रहते हैं? ये कौन? एक तो हमेशा शराब पीने वाला, वो भी अल्लाह ताला इस रात में उसकी तरफ रहमत नजर नहीं करना। दूसरे अपने माँ बाप को सताने वाला, माँ बाप को। तीसरे टखनों से नीचे पैजामा, क्योंकि तकब्बुर के ना, और तकब्बुर मुतकब्बिर से अल्लाह मोहब्बत में। और चौथे ये है अपने रिश्तेदारों से कतई ताल्लुक़ करना, और पांचवें भी अपने दिल में दूसरों से कुछ भी तकब्बुर करना। अल्लाह इन आफात से हमें महफूज करना। तो रोजे में भी इन चीज़ों से हमें अपने रोजे को पाक साफ रखना चाहिए। पैगम्बर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रोज़ा एक ढाल है, एक मजबूत किला है, 2 शख्स से बचाने। जब रोज़ा रखेंगे हम तो क़यामत के दिन अगर किसी गुनाह की वजह से हुक्म हुआ दोज़ख का, अल्लाह माफ़ी इस्तग़फ़ार, या अल्लाह हम तो दुनिया के तिल्ली भी बर्दाश्त नहीं कर सकते, अल्लाह हमारे पास। और तूने हमें बचने का हुक्म फरमाया, ये हमारी नासमझी होगी, हम बच नहीं रहे। अल्लाह हमें रमज़ान शरीफ में बचने की हिम्मत और तौफ़ीक़ नसीब। तो फिर ये रोज़ा ढाल आ जाएगा। अगर इधर से अज़ाब आया ये ढाल आ जाएगा, इधर से आया इधर ढाल आ जाएगा। तो ये रोज़ा यूँ ढाल बन जाए, जान यूँ सहारा, मतलब इधर से इधर ढाल बन जाएगा, आड़ बढ़ जाएगा, आड़ बढ़ जाएगा। सुनो इधर देखो, इधर देखो, उधर देखो। जिस तरह रोज़ा गुनाहों से बचाता है जो कि बातिनी बीमारियां हैं, इसी तरह बहुत सी ज़ाहिरी बीमारियों से भी बचाता है, क्योंकि ज़्यादा बीमारियां खाने पीने की ज़्यादती से होती हैं, रोज़े में उससे कम हो जाती है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर शे की एक ज़कात है, यानी सफाई। हर चीज़ की सफाई है। कपड़ा साफ किया, सड़क को साफ कर लिया, बर्तन साफ किया हुआ है, कढ़ाई कर दी उसके ऊपर। फरमाया हर शे की एक ज़कात है। बदन की ज़कात रोज़ा, बदन की ज़कात बस मैल को बाहर निकाल देता। रोज़ा जहाँ रखा नूरानी था। शर्त ये है हलाल रोज़ी हो,
حلال افطار. شرط یہ ہے دن میں قرآن پاک کی ذکر تلاوت ہو, گالی جھوٹ غیبت چغلی اللہ کی نافرمانی, اس سے اللہ اللہ اللہ. یعنی جس طرح زکات میں مال کا میل کچیل نکل جاتا ہے, اسی طرح روزے میں بدن کا میل کچیل مادہ فاسد جس سے بیماریاں پیدا ہوتی ہے وہ دور ہو جاتی ہے. یہ بات یعنی ظاہری بدن کی بھی حفاظت ہے اور ایمان کی بھی. اللہ اللہ اللہ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روزے دار کو دو خوشیاں نصیب ہیں. اللہ کی طرف سے روزے دار کو دو خوشیاں نصیب ہوتی ہیں. ایک تو جب افطار کرتا ہے, جب روزہ افطار کرتا ہے, ایک تو اس وقت یعنی جب روزہ کھولتا ہے تو اپنے افطار پر خوش ہوتا ہے. افطار پر خوش ہوتا ہے نا بندہ, تو اللہ کی طرف سے تو ہے. ابھی پانی رکھا ہوا تھا ٹھنڈا, برف گرمی میں ہاتھ لگا رہا, اس کا اللہ دیکھ رہا, دیکھو میرا بندہ ہاتھ لگا کے دیکھ رہا پانی, بھائی بہت اچھا پانی, اور منہ میں پانی آ رہا, پکوڑیاں رکھی. بہرحال بھوک تو لگی رہی روزے دار کو, اب تک اللہ کی رضا کے لیے رکا ہوا تھا. تو اب دیکھو اس سامنے رکھ دو دسترخوان پہ سب, اور اس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے کیا آتی ہے, برکتیں آتی ہے. جب روزے افطار کرنے سے پہلے دسترخوان پہ سب چیزیں رکھ دو, اور وہاں کر جو دعا کرو روزے کے مقبول ہونے کی, تو اس میں اللہ کی طرف سے برکت ہے. تو دیکھو اللہ تعالیٰ دیکھ رہے, اور دیکھو میرا بندہ منہ میں پانی آ رہا ہے اس میں, اور یہ پلاؤ آئی, یہ گوشت آیا, یہ آیا, اللہ نعمت دے رہا رمضان میں جیسے سب کو دے رہا, تو اللہ خوش ہو رہا ہے. کہتا میرا بندہ میرے کتنا مانگ رہا ہے, بھوک بھی لگی, پیاس بھی لگی, میرا حکم نہیں ہے, میرا حکم نہیں ہوا ابھی. اب جب روزہ افطار کر لو پھر خوش ہوتا ہے اللہ. دیکھے میرا بندہ کس طرح پلچ گا, اب گلاس پہ گلاس, گلاس پہ گلاس, گلاس پہ گلاس, پکوڑوں کو پکوڑے, دہی بھلے کھا لیتا ہے. تو اللہ کھانے پہ بھی خوش ہو رہا ہے, اور جب نہیں کھا رہے تھے جب بھی خوش ہو رہا ہے. یہ کیوں ہو رہا ہے؟ چونکہ یہ بندہ اللہ کی مان کر چل رہا ہے. اس پر غور کر لو میرے بھائی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی رحمت سے, اپنے فضل سے ان باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. یہ روزہ بہت اہم چیز ہے. رمضان کا مہینہ بہت بہت ہی بہت ہی بہت ہی مزیدار ہے. ایسے ہی قرآن شریف سنت موقع ہے. تراویح رمضان شریف میں ایک دوسری عبادت تراویح, یہ قرآن پڑھنا سننا جو کہ سنت موقع ہے. اس کو بھی خیال رکھنا. روزے کا اہتمام کے ساتھ ساتھ افطار میں اتنا کر لو جس سے تراویح پڑھنے میں غفلت نہ ہو. تراویح پڑھ کے کھانا کھا لو, تھوڑا سا اتنا کھا لو اس وقت جس سے آپ میں سستی نہ آئے, اور پھر تراویح اطمینان سے پڑھ کے انشاءاللہ پھر اپنا تھوڑا کھانا اٹھا لو, پھر اپنا صبح کو کھا لو, پھر ساری رات کھاتے رہو تو اللہ خوشی ہے. سارا دن نہ کھاؤ, ساری رات وہ کھاتے رہو تو اللہ دن میں نہ کھانے سے خوش, رات کو کھانے میں خوش. مگر کہے گا کیسا ہونا چاہیے کھانا, حلال. یہ بات یاد رکھنے کی. کسانوں کے لیے تو بڑی آسانی ہے, اپنا غلہ گھر کا ہے, دودھ گھر کا ہے, رس گھر کا ہے, اور غریبوں کو بھی دے دو. لو بھائی رمضان میں یہ تمہارے گھر میں ایسا مال ہے تو ہماری طرف سے لے جا, چلے جائے, کھا لے, چینی لے لی ہماری طرف سے, ثواب ہوگا نہیں اس کا. تو افطار اگر کسی کا کرا دیا ہے, یہ بھی آتا ہے حدیث میں, چھوارے سے یا کسی چیز سے, پاک مال سے, فرمایا جو روزہ رکھنے والے کو ثواب ملا نا, افطار کرنے والے کو بھی ثواب اللہ تعالیٰ اتنے دیں گے, اور روزہ رکھنے والے کے ثواب میں کوئی کمی نہیں. تو دینے والے کون ہیں؟ اور یہ جو فرما رہے ہیں اللہ کی طرف سے, نبی تو فرما رہے ہیں بھائیو غور, ہمارا دین بہت سچا پکا ہے, نورانی ہے. توبہ یہ ڈھمکے نہیں ہے اس میں نہیں, اس میں تو اللہ سے تعلق جوڑنے والی چیز. اللہ ان باتوں پر ہمیں عمل کی توفیق عطا کرے. حضرت ابن عمر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, روزہ خاص اللہ ہی کے لیے, اس پر عمل کرنے والوں کا ثواب غیر محدود ہے. یعنی اس ثواب کی کوئی حد نہیں, غیر محدود, کوئی حد نہیں بھائی.
اس کو کوئی شخص نہیں جانتا بجز اللہ. پھر سمجھ لو. حضرت ابن عمر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا روزہ خاص اللہ ہی کے لیے ہے. اس پر عمل کرنے والا کا ثواب غیر محدود. غیر محدود سے مراد اس کی کوئی انتہا نہیں. غیر محدود سے کیا مراد؟ اس کی کوئی حد نہیں، لامتناہی ہے. بس جہاں تک نظر جائے، جہاں تک تصور ہو جائے انسان کے، جہاں تک سوچا اتنا ملے گا اتنا ملے، وہ بھی کم ہے انسان کی سوچ سے زیادہ. میں نے سوچا بھائی زمین آسمان خلا کے برابر ملے گا، اللہ تو اس سے بھی زیادہ دے گا. روزہ اتنا قیمتی ہے. سمجھ لو میرے بھائی. پھر سن لو غیر محدود، اس کو کوئی شخص نہیں جانتا بجز اللہ. یہ کتنا اس کے لیے ثواب ہے، بس اللہ ہی کوئی. بھائیو چونکہ اللہ کے لیے روزہ رکھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ اس میں. ابو سعید خدری سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب رمضان کی پہلی رات ہوتی ہے تو آسمانوں کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. آسمانوں کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، پھر ان میں کوئی دروازہ بند نہیں ہوتا یہاں تک کہ رمضان کی آخری رات ہو جاتی ہے. اور جو کوئی ایماندار بندہ ایسا نہیں جو ان راتوں میں سے کسی رات میں نماز پڑھے. مراد وہ نماز ہے جو رمضان کے سبب سے ہوئی، یعنی تراویح. مگر اللہ تعالیٰ ہر سجدے کے عوض 1500 نیکیاں لکھتا ہے. کتنی؟ ہر سجدے کے دل میں 1500 نیکیاں لکھتا ہے. اور اس کے لیے جنت میں ایک گھر سرخ یاقوت سے بناتا ہے جس کے 60,000 دروازے ہوں گے، اور ہر دروازے کے متعلق ایک محل سونے کا ہوگا جو سرخ یاقوت سے آراستہ ہوگا. یہ آپ غور کرو کہ ہر سجدے پہ کتنی نیکیاں ملی. اب دیکھو اتنے 40 سجدے کیے تو 7,000 نیکیاں مل گئی. تو اپنی اولاد کو کیوں محروم کرو؟ سمجھ لو میرے بھائی. شادی بیاہ میں تو مال اتنا خرچ کر دیں گے اور اس پہ پیسے خرچ کرتے ڈر لگ رہا. اپنے اولاد کو ہاتھ جوڑ کر سمجھا لو، ان نیکیوں سے محروم نہ کرو تاکہ زندگی میں بھی خوش و خرم رہے. اور رمضان کے پہلے دن کا روزہ رکھتا ہے تو اس کے سب گزشتہ گناہ معاف کر دیے. پہلا روزہ رکھا تو گزشتہ گناہ کتنے کیے؟ سارے کیا ہوئے؟ اور ہر روز صبح کی نماز سے لے کر آفتاب کے چھپنے تک 70,000 فرشتے اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتے. اس کے لیے دیکھا کتنی فضیلت. اللہ. اور جتنی نمازیں رمضان کے مہینے میں پڑھے گا، خواہ دن کو خواہ رات کو، ہر سجدے کے عوض ایک درخت ملے گا جس کے سائے میں سوار 500 برس تک چلتا ہے. سجدے کا ثواب ہے نفلوں کو فرضوں کے برابر. اور دیکھو نا ہر سجدے پہ کتنی نیکیاں اور محلات مل رہے ہیں. یہ رمضان کی برکت سے مل رہی ہے. پھر بھی ہم نہ سمجھی سے اپنے اولاد کو یا اپنے کوئی ڈر کو سب ارادہ رکھو، اپنی بیویوں کو تراویح پڑھواؤ، روزہ بھی رکھواؤ، ان پہ زیادہ سختی نہ کرو. یہ پکاؤ جو آسانی سے وہ پکا لیں وہی کھاؤ. خود ہاتھ بتا لو اس کا، یہ کوئی نوکرانی رکھ رہے. سمجھے رمضان کے لیے. تو بھائیوں اپنی بیویوں کو بھی، اپنی بالغ اولاد کو بھی، چاہے لڑکیاں ہوں یا لڑکے ہوں، ان کو نماز کا روزے کا پابند بناؤ تاکہ ان نعمتوں سے وہ معلوم آئے، ورنہ وہ محروم ہوتے ہوئے کامیاب نہیں ہوں گے. اور میں کہہ رہا ہوں اگر وہ رمضان میں روزہ چھوڑ کر ڈگریاں حاصل کرنے کے فکر میں وہ کامیاب نہیں، انہیں ملازمت ملے. اللہ کے دین کی بے حرمتی کر. ہاں روزہ رکھتے ہوئے وہ اپنا پڑھ کر بھی جائے، کالجوں میں بھی جائے. ایسے نہیں تو لوگ بھی تو مسجد بھی تو کام کرنے کے جائے. وہ نہیں ہے، وہ تو کچھ وہاں دفتر میں، وہ تو وہاں پڑھنے گئے بس آگے، پڑھنے گئے آگے. روزہ تراویح پڑھ رہا ہوں اس میں کالجوں میں جا کے کوئی مشکل کام پر گھنٹوں 2-4 گھنٹے پڑھایا انہوں نے، وہ سائے میں بیٹھتے ہیں اپنا آ جائیں. ایسے میں شرم ہے. ان کو روزے کا اور تراویح کا اور تلاوت کا ان کو بالکل پابند کرو تاکہ وہ زندگی رمضان کے بعد میں آسانی کے ساتھ گزرتے رہے. یہ چند باتیں میں نے عرض کی ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے ان کو قبول فرمائے اور ہمارا ارادہ جو ہوا ہے اس میں پختگی عطا فرمائے.